بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل ٹرینڈس اینڈ اسٹائل. ویورز آپ لوگ کیسے ہیں؟ امید ہے کہ آپ لوگ بالکل خیریت سے اور خوش باش ہوں گے, خوش ہوں گے اور خوش ہونا بھی چاہیے. اللہ کرے ہمیشہ خوش رہیں اور اب انجوائے کرے اور زیادہ. آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں بیبی گرل ڈریسز لے کر آئے ہیں, جو کہ بہت ہی خوبصورت اور سمپل ڈریسز ہیں, گرمیوں کے لحاظ سے ہیں. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے گرمی شروع ہو چکی ہیں اور گرمیوں میں بچوں کے لیے بہت ہلکے پھلکے کپڑے ہونے چاہیے تاکہ وہ ایزی رہیں. تو یہ بچوں کے لیے بہت پیارے ڈریسز ہیں, ہلکے پھلکے سے بہت خوبصورت. ویورز اگر ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک اینڈ کمنٹ اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا. اور ویورز اپنا خیال رکھا کریں اور خیال رکھیں اپنے گھر والوں کا بھی. ویڈیو پوری دیکھیے گا ویورز, اپنا بہت اچھی طرح خیال رکھیں, خوش رہیں, خوش رکھیں. تھینکس فار واچنگ, اللہ حافظ. اور آپ کا تہ دل سے شکریہ ویڈیو دیکھنے کا. تھینکس فار واچنگ.